बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तर्जुमा कुरान में आज इंशाअल्लाह हम सूरतुल आराफ आयत नंबर 80 से पढ़ेंगे और लूत अलैहिस्सलाम की कौम जो थी उनकी बुराई और उन पर क्या अज़ाब आया, आज के सबक में इसका तज़किरा है। आप सब इन असबाक को ख़ुद भी तवज्जो के साथ सुना करें, दोस्तों तक भी पहुँचाया करें। इंशाअल्लाह सबक शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलूतन, और लूत अलैहिस्सलाम, इस क़ाला, जब उन्होंने कहा, लिक़ौमिही, अपनी कौम से, अतअतून अल-फ़ाहिशा, क्या तुम आते हो फहाशी को, मा सबक़कुम, नहीं सबकत की तुमने, बिहा, इसकी, मिन अहदिन, किसी एक ने, मिनल आलमीन, जहान वालों में से, जिस काम को तुमने ईजाद किया है तुमसे पहले ये काम किसी ने भी नहीं किया। फहाशी जो है, एक होता है गुनाह और एक होती है फहाशी। गुनाह वो है जो खुद तक महदूद रहे, एक बंदे ने छुप कर गुनाह किया, ज़िना किया, शराब पी, चोरी की, डकैती की, वो छुपा हुआ है, उसी तक है। फहाशी वो है कि जो ओपन हो जाए, एक ऐसा गुनाह कि जिसकी दूसरों को भी तलकीन की जाए। हम कहते हैं ना कि फहाशी और यानी औरतें फहराती हैं, वो क्या होता है कि कम लिबास पहनकर, बरा ना होकर, बारीक और टाइट किस्म के लिबास पहनकर वो दूसरों को भी बुलाने वाली होती हैं। तो इनकी फहाशी क्या थी, इन कौम लूत का जुर्म क्या था, अजाब क्या था, ये औरतों को छोड़कर लड़कों की तरफ माइल होते और उनसे अपनी शहवत को पूरा करते। और ये ऐसा जुर्म और गुनाह है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस पर क्या अजाब भेजा आगे हम पढ़ेंगे अभी, लेकिन उम्मत मुहम्मदिया के अंदर भी ये जुर्म और ये गुनाह मौजूद है। और अभी इन दिनों में जब हम ये सबक पढ़ रहे हैं, पिछले दिनों एक वाक़या हुआ कि मदरसे के एक मुफ्ती, जिसको मुफ्ती कहना भी नहीं चाहिए, नाम निहाद मुल्ला, और ऐसे लोग जो दीन को और मदारस को बदनाम कराने का सबब बनते हैं, उसकी वीडियो वायरल हुई। ऐसे अब वो पकड़ा हुआ है, लेकिन क्या होगा जब इस्लामी कानून नाफिज नहीं होगा, सज़ाएं नहीं मिलेंगी, तो ये बुराइयां ख़त्म तो नहीं होंगी। कोई भी हो बुराई करने वाला, और कई उलमा जो हकीकतन वाक़तन उलमा हैं वो ये बयानात दे रहे हैं, बता चुके हैं। वो अल्लामा हिशाम ज़हीर, अल्लामा इब्तिसाम साहब और दीगर उलमाए कराम, मुफ्ती तारिक मसूद साहब, उन्होंने भी बयान दिया। बाकी कई जो वाक़तन हकीकी मानों में जो है दीन का सही इमेज जो है पेश करने वाले लोग हैं, उन्होंने बता दिया कि इसको जो है ना फांसी होनी चाहिए। इस्लामी जो सज़ा है बिला तफरीक, कोई भी वो जुर्म करने वाला हो। लेकिन मीडिया के लोग, लिबरल लोग, वो क्या कर रहे हैं, उस वाक़े को बुनियाद बनाकर मदारिस पर, मसाजिद पर और उलमा पर तनकीद कर रहे हैं। ये तो किसी किस्म का भी इंसाफ नहीं है। एक अगर डॉक्टर गलत हो तो उस एक डॉक्टर की गलती की वजह से सारे डॉक्टरों को हम गलत थोड़ी कहेंगे। एक अगर वकील खराबी करे, कि इंजीनियर खराब हो जाए, उसकी वजह से सारे शोबे को तो हम बदनाम नहीं करते ना। काली भेड़ें, इस तरह की काली भेड़ें हर शोबों में, स्कूलों में, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में, क्या यूनिवर्सिटियों में ऐसे काम नहीं होते? तो ये काम ख़त्म कब होंगे? बहसें करने से और तनकीदें करने से कुछ नहीं होगा। ख़त्म ये काम तब होंगे जब इस्लामी सज़ाएं नाफिज की जाएँ। ऐसे जुर्म करने वाले के लिए क्या सज़ा है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़क़्तुलुल फ़ाइल वल मफ़ूल, ये ऐसा काम करने वाला, बुराई करने वाला और जिसके साथ की गई है, दोनों को कत्ल कर दो। ऐसे बंदों को जब फांसी पे लटकाया जाए और सबके सामने सज़ा हो, बुराइयां उछाली जाती हैं, सज़ाएं होती भी नहीं, अगर हों भी सही तो फिर छुपा कर होती हैं। सबके सामने एक बंदे को सज़ा मिले ना, तो दूसरा जुर्म फिर नहीं होगा। तो ये कौम, इस कौम का जुर्म था, फहाशी और यानी फैलाते थे। और फिर दूसरी बात भी मेरे जहन में आ रही है, तो वो भी मैं आपको बता दूं कि फहाशी और यानी का सबब, जिस तरह हमारे वज़ीर आज़म साहब ने बयान दिया कि हमारे मुल्क में फहाशी और यानी ज़िना, इसका सबब बेपर्दगी है, तंग लिबास है। औरत जब आधा लिबास पहन कर जाएगी तो मर्द की तो इंट्रैक्शन होगी। उस पर अब कई लोग तनकीद कर रहे हैं, लिबरल लोग, कि अपने आप को, इंसान को चाहिए वो अपने आप को कंट्रोल करे। अपने आप को क्या कंट्रोल करे? एक बंदा जो अच्छा ड्राइवर है, उसका काम क्या है कि वो गड्ढों से, ख़तरनाक जगहों से गाड़ी को बचाए। तो हम क्या करें? सड़क पे जाके गड्ढे खोदना शुरू कर दें। जब कोई हम पर एतराज़ करे कि गड्ढे क्यों खोद रहे हो, हम कहें कि अच्छे ड्राइवर का तो काम है कि गड्ढों से गाड़ी को बचाए, हम कील फेंक दें वहाँ रोड पे जाके। ये चीज़ नहीं रोक रहे। जब होगी फहाशी और यानी आएगी तो मर्द की इंट्रैक्शन तो होगी, फहाशी तो फैलेगी। सबब यही है, इस्लाम ने क्यों कहा? मर्द से भी कहा कि आंखों को नीचा करो, औरत से भी कहा कि अपनी निगाहें झुका कर रखो। इससे बचेंगे,
اس سے جب پورا پردہ ہوگا، خواتین باپردہ ہوں گی اور مرد بھی اپنی نگاہوں کو جھکا کر رکھیں گے، تب جا کر اس فحاشی سے ہمیں نجات ملے گی۔ تو یہ فحاشی اور یعنی اور پھر یہ چیز قوم لوط والا عمل، یہ بہت بڑے اللہ کے غضب کو دعوت دینے والی باتیں ہیں۔ انکم لتأتون الرجال، کہا کہ تم مردوں کی طرف آتے ہو، شہوتاً، اپنی شہوت پوری کرنے کے لیے، من دون النساء، عورتوں سے ہٹ کر۔ اور اس قوم کی عورتیں جو تھیں وہ عورتوں سے اپنی شہوت کو پورا کرتی تھیں، اور آج کئی یورپین ممالک میں اس چیز کی اجازت ہے کہ مرد مرد کے ساتھ شادی کر سکتا ہے، عورت عورت کے ساتھ شادی کر سکتی ہے، اور یہی چیزیں وہ لوگ ہمارے ملکوں میں ملانا چاہتے ہیں۔ یہ میرا جسم میری مرضی کہنے والی عورتیں یہ اصل ان کی تنظیموں کے فنڈ پر پلنے والے لوگ ہوتے ہیں۔ بل انتم قوم مسرفون، فرمایا کہ بلکہ تم قوم ایسی قوم ہو جو حد سے بڑھ چکی ہے۔ وما کان جواب قومی، نہیں تھا ان کی قوم کا جواب الا مگر یہ کہ ان قالوا اخرجوہم، یہ کہ نکال دو ان کو، من قریتکم، اپنی بستی سے، انہم، کہ بے شک وہ اناس یتطہرون، یہ بڑے پاک رہنے والے لوگ ہیں، یہ پاکیزگی کو پسند کرتے ہیں۔ گندگی تھی نا، کہ جو چیز فطرتی طور پر ایک فطرتی تقاضا ہے انسان میں، مرد میں اللہ نے خواہش رکھی ہے، شہوت رکھی ہے، اس شہوت کے ازالے کے لیے، اس کو ختم کرنے کے لیے، اس کو مٹانے کے لیے اللہ نے جو نیچرل فطرتی طریقہ رکھا ہے کہ عورت کے ساتھ، اور وہ بھی نکاح کر کے، نکاح کے ذریعے، ایک نکاح کریں، 2 کریں، 3 کریں، 4 کریں، اس کے ذریعے اس شہوت کو پورا کریں، وہ فطرتی طریقہ ہے۔ اس سے ہٹ کر غیر فطرتی طریقہ، جو اس انسانی جو صحیح ذہن رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں نا، وہ ان کو گھن آتی ہے اس طریقے سے، گندگی کا طریقہ، فحاشی کا طریقہ، بے راہ روی، اور جس سے بیماریاں پھیلتی ہیں اس طریقے کی طرف جو جائے وہ، تو پھر انہوں نے کیا کہا، یہ لوگ بڑے پاک رہتے ہیں، ان کو بڑی پاکیزگی کا خیال ہے، ان کو اپنی بستی سے ہی نکال دو۔ جو گناہ سے روکنے والا اس کو کہو کہ یہاں سے نکلو، یہاں نہ رہو، تم بڑے پاک ہو، تم بڑے اچھے ہو، تمہیں یہ کام پسند نہیں ہے تو ہمارے ساتھ ہی نہ رہو۔ تو پھر کیا ہوا، فَأَنْجَيْنَا، اللہ فرماتے ہیں ہم نے نجات دی، وَأَهْلَهُ، اور اس کے گھر والوں کو، إِلَّا امْرَأَتَهُ، مگر اس کی بیوی، لوط علیہ السلام کی جو بیوی تھی وہ اس قوم کے ساتھ ملی ہوئی تھی۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنی بیوی کو بھی نہ بچا سکے۔ اس سے سبق کیا ملتا ہے کہ خاندان، حسب و نسب کچھ نہیں کر سکتا۔ نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کو نہ بچا سکے، ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کو ہدایت نہ دے سکے، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کو نہ بچا سکے، لوط علیہ السلام کی بیوی۔ اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم جو ہے اس حسب و نسب کو نہ دیکھیں۔ اللہ فرماتے ہیں ہم نے نجات دی نوح علیہ السلام کو، اس کے گھر والوں کو، لیکن اس کی بیوی کانت من الغابرین، وہ تھی ہلاک ہونے والوں میں سے، وہ پیچھے رہنے والوں میں سے تھی اور ہلاک ہونے والوں میں سے تھی، کیونکہ اسی قوم کی وہ کے ساتھ تھی، تو لہٰذا وہ بھی انہی کے ساتھ ہلاک ہوگی۔ کیا ہوا، وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا، ہم نے برسائی ان پر پتھروں کی بارش، ان پر پتھروں کی بارش برسائی۔ فانظر، پس آپ دیکھیں، کیف کان عاقبۃ المجرمین، کیسا انجام تھا مجرم لوگوں کا، جو مجرم بنے، جنہوں نے جرم کیے۔ یہ جرم تھا، اس سے بڑی اللہ کی نافرمانی اور کیا ہوگی۔ اور صرف یہ عذاب نہیں، دوسری جگہ پر سورہ ہود کے اندر جب ان قوموں کے واقعات اللہ نے دوبارہ بیان کیے، وہاں ہے اللہ نے زمین کو نیچے سے اٹھایا، فرشتوں نے زمین کو نیچے سے اٹھایا، آسمان کی بلندیوں پر لے گئے، پھر الٹا کر کے اس زمین کو پٹخ دیا گیا، آج تک اس زمین پر آبادی نہیں ہے۔ اتنا بڑا جرم ہے یہ، اللہ کے غصے اور غضب کو دعوت دینے والی بات ہے کہ ایک فطرتی طریقہ چھوڑ کر، ہاں زنا ہے، زنا پر بھی سزا ہے، لیکن وہ اتنی سزا نہیں ہے۔ وہ سزا کیا ہے کہ اگر غیر شادی شدہ نے زنا کی ہے، غلطی ہوئی ہے، تو 100 کوڑے لگاؤ، 1 سال کے لیے جلا وطن کر دو، اور اگر شادی شدہ ہیں تو پتھر مار مار کر مار دو، سنسار کرو۔ لیکن یہ غیر فطرتی طریقہ جو ہے، فرمایا فَقْتُلُوا الْفَاعِلَ، کرنے والا اور جس کے ساتھ کیا دونوں کو قتل کر دو۔ اس اللہ کی اس زمین پر رہنے کا یہ حق نہیں رکھتے، اور اگر جانور کے ساتھ کسی نے یہ بدفعلی کی ہے تو اس جانور کو بھی قتل کر دو۔ اتنا برا کام ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو اس غلیظ بیماری سے ہمارے معاشرے کو محفوظ رکھیں، اور یہ جو کرتے ہیں یہ بیماریاں ان میں پھیل جاتی ہیں، پھر ذہنی طور پر بھی یہ بیمار ہو جاتے ہیں، مفلوج ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے ہمارے معاشرے کو پاک کر دیں، اور جس شخص نے یہ جرم کیا ہے، اللہ ہماری حکومت کو یہ توفیق دیں کہ ایسے جرم کرنے والے جو بھی ہوں، بلا تفریق ان کو سزائیں دی جائیں۔ کیا ہوتا ہے کہ داڑھی ٹوپی والے سے اگر کوئی گناہ ہوتا ہے تو پھر پینٹ کوٹ پہنے والے اس کے خلاف ہوتے ہیں،
اگر ٹائی کوٹ پینٹ پہننے والے ان سے یہ گناہ ہو تو داڑھی ٹوپی والے ان کے خلاف ہو جاتے ہیں. یہ ماحول ہمارے معاشرے میں جو ہوا ہے اس سے ہم کو نکلنا ہے. اس سے نکل کر بلا تفریق اسلام جو ہے وہ سب کے لیے ہے، جس نے کلمہ پڑھا ہے سب کے لیے ہے. جب سزائیں ہوگی، اسلامی قانون نافذ ہوگا، امن ہوگا، اطمینان ہوگا، سکون ہوگا، اللہ کی رحمتیں آئیں گی. اللہ تعالی ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے، اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.